فیضانِ رمضان فیضانِ رمضان فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جب رمضان المبارک کی پہلی رات ہوتی ہے تو اللہ تعالی اپنی مخلوق کی طرف نظر فرماتا ہے، اور جب اللہ عز و جل کسی بندے کی طرف نظر فرمائے تو اسے کبھی عذاب نہ دے گا۔ فیضانِ رمضان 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 رمضان۔